اگر کوئی امام اگر کوئی مسلک اگر کوئی عالم شریعت کو بدلنے کی بات کرتا ہے تو مسلمان اس عالم کی بات کو بھی نہیں مانتے تو دوسروں کی بات تو دور کی بات ہے آپ اگر ووٹ لینا چاہتے ہیں تو ڈیولپمنٹ پر کام کریے مسلمان بچوں کو نوکریوں کے لیے محنت کریے آپ عورتوں کے مسائل حل کریے بیواؤں کے مسائل حل کریے کتنے ہمارے ایسے بوڑھے ہیں جن کو آج تک آپ نے حکومت کی طرف سے وظیفہ نہیں دیا دوسرے ملکوں میں بوڑھے سٹیزن بوڑھے لوگوں کی اتنی قدر ہوتی ہے جب آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کو گورنمنٹ کی طرف سے باقاعدہ وظیفہ ملتا ہے اتنا زیادہ دیش کو آگے لے جائیں مسلمان ہو کر آپ کو ووٹ دیں گے التعايش السلمی جہاں پر مل جل کر لوگ رہ رہے ہیں ایسے ملک کے لیے ایسی سوچ اچھی نہیں ہے یہ شریعت کی وجہ سے دنیا کا نظام ہے شریعت ختم ہو جائیں گی دنیا کا نظام تباہ و برباد ہو جائے گا یہ مذہبی سیاسی طریقہ نہیں ہوتا یہ نقصان دہ ہوتا ہے ریلیجس پولیٹکس